ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى کی اسماء و صفات سے متعلق اللہ تعالیٰ نے کافی عرصے سے اس موضوع پر بولنے کی توفیق عطا کی ہے، اللہ قبول فرمائے. پچھلے 2.5 سال سے یہ کلاس چل رہی ہے، آپ مسلسل پچھلے دروس کو اس سے جوڑ کر کے سنتے رہیے گا تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی انشاءاللہ. آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے اس کی جو جس سے وہ متصف ہیں، الولی اور المولا، اس بارے میں آج ہم جانیں گے انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں بیشتر مقامات پر اپنا تعارف کرواتے ہوئے کبھی اللہ نے اپنے لیے الولی کہا اور مولا، یہ بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے تعارف میں ذکر فرمایا ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اپنی احادیث مبارکہ میں اور کچھ صحابہ کے آثار بھی ملتے ہیں، اس کے بعد اہل السنہ والجماعہ کے جو علماء ہیں، صحابہ، تابعین، تبع تابعین اور ان کے منہج کو جن اہل علم نے بیان فرمایا ہے، ما بعد کے بھی سبوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اسماء حسنہ میں سے اس کو ذکر فرمائے ہیں. اس سلسلے میں ایک تفصیلات ہیں، میں آپ کے سامنے ایک ایک حصہ کر کے رکھوں گا انشاءاللہ تاکہ سمجھنے میں آسانی ہو. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے الولی، المولا، اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے. المولا یا الولی جب اللہ رب العالمین کے لیے کہتے ہیں تو اس کا معنی کیا ہوگا؟ اس کا معنی بتلاتے ہوئے امام المفسرین محمد ابن جریر الطبری رحمہ اللہ، ان کی جو تفسیر کی کتاب ہے جامع البیان عن تأویل آئی القرآن، اس کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 30، جو نسخہ میرے پاس موجود ہے دار ابن حزم کا، اس میں اللہ رب العالمین کے فرمان اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، جو سورۃ البقرہ کی آیت ہے، آیت الکرسی کی بعد والی آیت. اس آیت کی تفسیر میں ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ ولی الذین آمنوا، یعنی معنی کیا ہوگا اس کا اللہ کے لیے جب ولی بولتے ہیں، یعنی نصیرہم وظہیرہم، اللہ سبحانہ وتعالی مددگار ہے، مدد کرنے والا ہے. یتولاہم بعونہ وتوفیقہ، اللہ سبحانہ وتعالی اہل ایمان کی مدد کرتا ہے، انہیں نیکیوں کی توفیق دیتا ہے، ان کی نگرانی کرتا ہے، ان کی رکھوالی کرتا ہے، انہیں گناہوں سے اور جو ہے غلط حرکتوں سے بچاتا ہے، اور پھر ان پر کوئی حملہ کرتا ہے، انہیں کوئی ستاتا ہے، انہیں کوئی اذیت پہنچاتا ہے، تب بھی اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرماتا ہے. اس کی وسعت میں یہ سارے معانی آ جاتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے جب ہم مختلف اسماء حسنہ اور اللہ تعالیٰ کی صفات جب ہم پڑھتے ہیں تو ایک بات عمومی طور پر ذکر کی جاتی ہے کہ اس میں عمومی معنی ہوتا ہے، ایک خصوصی معنی ہوتا ہے. جیسے ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات میں بیان کرتے ہیں کہ الرحمہ اللہ کی صفات میں سے ہے، تو اس کی ایک رحمت عمومی ہے، ایک رحمت خصوصی ہے. بارش کا برسانا اللہ رب العالمین کی خصوصی رحمت نہیں ہے نا، عمومی رحمت ہے، سب کے لیے، کافر اور مسلمان سبوں کے لیے ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انبیاء کو بھیجا، وہ اللہ کی ایک ایسی رحمت ہے جو عمومی رحمت ہے، جو اللہ تعالیٰ سبوں کی جانب بھیجتا ہے. ویسے ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو ولایت ہے، اللہ رب العالمین کے لیے جب ولایت بولتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ بحیثیت مولا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ بحیثیت ولی، اس کے اندر بھی عمومی اور خصوصی دونوں معانی ہیں. یعنی اللہ رب العالمین ایک خصوصی طور پر بھی ولایت کسی کے ساتھ رکھتا ہے، دوستی رکھتا ہے،
اور ایک عمومی طور پر بھی جس کے اندر مالک ہونے کا معنی آتا ہے، عمومی مددگار ہونے کا معنی آتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کسی کا رہنمائی کر دیتا ہے، کسی کو بچا لیتا ہے، حفاظت فرما لیتا ہے، ان کی رکھوالی کر لیتا ہے، عمومی معنی میں بھی. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ایک مقام پر فرمایا، یعنی سورة الانعام میں معروف آیت کریمہ ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظَهُ حَتَّى إِذَا جَاءَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ تَوَفَّتْهُ رُسُلُنَا وَهُمْ لَا يُفَرِّطُونَ ثُمَّ رُدُّوا إِلَى اللَّهِ مَوْلَاهُمُ الْحَقِّ أَلَا لَهُ الْحُكْمُ وَهُوَ أَسْرَعُ الْحَاسِبِينَ. یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ بندوں پر غالب ہے اور بندوں کے اوپر سے گویا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے فوقیت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بحیثت مرتبہ اور مقام ہی کے نہیں بلکہ بحیثت ذات کے بھی اللہ رب العالمین بندوں سے اوپر ہے، عرش پر مستوی ہے. وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر انسان کی حفاظت کے لیے فرشتوں کو بھیجتا ہے، حتیٰ کہ ایک انسان کے گھر میں کچھ مان لیجیے کہ کتا ہے یا کچھ تصاویر ہیں، کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں، تب بھی فرشتے داخل ہوتے ہیں، اس کے ساتھ رہتے ہیں. جو فرشتے کی اس کی حفاظت کا جو دستہ ہوتا ہے وہ رحمت کے فرشتے نہیں آتے، اس کی حفاظت والے جو فرشتے ہوتے ہیں وہ تو بہرحال آتے ہیں. یہی اہل السنہ کے علماء کا موقف ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا حَتَّى إِذَا جَاءَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ تَوَفَّتْهُ رُسُلُنَا وَهُمْ لَا يُفَرِّطُونَ. کہ جب انسان کے موت کا وقت آتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی کہا کہ تَوَفَّتْهُ رُسُلُنَا، یعنی ہمارے رسول، واحد نہیں جمع کا صیغہ، یعنی ملک الموت ایک ہی ہیں لیکن ان کے اعوان بہت ہیں جو ان کے ساتھ آتے ہیں، ہمراہ آتے ہیں ان کے. تَوَفَّتْهُ رُسُلُنَا وَهُمْ لَا يُفَرِّطُونَ. جب انسان کی موت آ جاتی ہے ثُمَّ رُدُّوا إِلَى اللَّهِ مَوْلَاهُمْ، پھر اللہ سبحانہ وتعالی، اللہ جو ان کا مولا ہے یعنی جو ان کا رکھوالا ہے، جو ان کا مالک ہے. حافظ جلال الدین اسیوطی رحمہ اللہ نے جلالین میں جو آپ کا جو حصہ ہے ابتدائی نصف، اس میں ثُمَّ رُدُّوا إِلَى اللَّهِ مَوْلَاهُمْ کے معنی لکھا ہے اے مالکہم، یعنی اللہ ان کا مالک، رکھوالا، ان کا نگران، جو ان کا حقیقی آقا ہے. عمومی معنی میں حقیقی مولا سبوں کا اللہ ہی ہے، تو یہاں پر مولا عمومی معنی میں ہے. ثم ردوا الى الله مولاهم الحق. ایک جگہ پر اللہ رب العالمین نے سورۃ الشورا میں بیان فرمایا، قرآن مجید میں سورۃ الشورا میں، یعنی کفار جو ہیں جنہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ولی بنانے کے بجائے انہوں نے معبودان باطلہ کو ولی بنا لیا، غیر اللہ کو، مخلوق کو، اللہ رب العالمین نے ان پر رد کرتے ہوئے کہا امی اتخذوا من دونہ اولیاء فاللہ هو الولی. کیوں؟ وہو یحیی الموتا وہو علی کل شیء قدیر. ان لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر اوروں کو ولی بنا لیے ہیں، جبکہ ولی تو حقیقی معنوں میں تھے اللہ ہی ہے. فاللہ هو الولی، کیونکہ یہ جو کام ہے یحیی الموتا، مردوں کو زندہ کرنا، وہو علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قادر ہے، تو یہی حقیقی معنوں میں مولا ہو سکتا ہے، یہی حقیقی معنوں میں ولی ہو سکتا ہے. اس طرح کی بے شمار آیات ہیں قرآن میں جن میں اللہ رب العالمین کو ولی اور مولا کہا گیا ہے، جن کے اندر عمومی معنی آتا ہے، عمومی معنی. اب یہاں ایک اور غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے اندر جو ولایت، جو دوستی کا جو معنی آتا ہے، خاص رکھوالی کا معنی آتا ہے، خاص نگرانی کا معنی آتا ہے، خصوصی تعاون کا معنی آتا ہے، یعنی نیکیوں کی طرف رہنمائی کرنا، نیکیوں کی طرف دل کو بدل دینا، اچھے خیالات ڈالنا، برائیوں سے بچانا، اللہ جس چیز کو پسند کرتا ہے وہی دل میں خیال ڈالنا، اللہ جس سے ناراض ہوتا ہے ان سے بچا لینا، یہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا الولی کے اندر جو معنی آتا ہے یا المولا کے اندر جو معنی آتا ہے، جسے ہم کہتے ہیں کہ اللہ مولانا لا مولا لکم، یعنی یہ تمہارے لیے کوئی معبود ہی نہیں ہے، تمہارے لیے کوئی ایسی ذات ہی نہیں ہے جو تمہاری نگرانی کر سکے، تمہاری رکھوالی کر سکے، تمہیں نیکیوں کی توفیق دے سکے، اللہ ہی ہے جو ہماری رہنمائی کرتا ہے، حقیقی معنوں میں ہمارا دوست ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ میں فرمایا اللہ ولی الذین آمنوا،
اللہ رب العالمین اہل ایمان کا دوست ہے. کیا مطلب؟ یعنی ان کا مددگار ہے، ان کا معاون ہے، ان کا رکھوالا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک جگہ پر ارشاد فرمایا سورۃ آل عمران میں، جب اہل کتاب نے کہا کہ ہم ابراہیم سے تعلق رکھتے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام، ہم ابراہیم کے فکر کے، ان کے اعتقادات کے ہم محافظ ہیں، ایسے انہوں نے کہا تھا جبکہ وہ باطل پر تھے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان اول الناس بی ابراہیم للذین اتبعوہ وہذا النبی والذین آمنوا واللہ ولی المؤمنین. اللہ رب العالمین مؤمنین کا دوست ہے، یہ سب اسی معنی میں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے انہی معنوں میں خاص ولایت رکھتا ہے اہل ایمان کے لیے، یہ سوچنے کے اعتبار سے بہت اہم بات ہے. یہ کچھ آیات تھیں جنہیں ہمیں آپ کو پڑھ کر کے سنائیں. اللہ رب العالمین نے خصوصی ولایت کا ذکر کرتے ہوئے ایک سورہ ہے قرآن مجید میں، سورہ محمد. آپ دیکھیے میرے اور آپ کے لیے کیا شاندار بات ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ مَوْلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَأَنَّ الْكَافِرِينَ لَا مَوْلَى لَهُمْ. اللہ رب العالمین تو اہل ایمان کے لیے کہا کہ اللہ اہل ایمان کا مولا ہے، ان کا کارساز ہے، ان کا نگران ہے، انہی کسی طرح کے خسارے میں پڑنے سے بچاتا ہے، جبکہ کافروں کے لیے ایسی کوئی بات نہیں ہے. یعنی خصوصی ولایت والی جو بات ہے ان کے لیے قطعاً نہیں ہے، جبکہ ثم ردوا الى الله مولاهم الحق میں اللہ رب العالمین مولا سب کے لیے ہے، لیکن خصوصی معنی میں اگر لے تو صرف اہل ایمان کے لیے. وان الكافرین لا مولا لهم. احادیث میں بھی اس کا ذکر ملتا ہے. ایک حدیث آتی ہے صحیح مسلم کی، کتاب الذکر والدعاء، حدیث نمبر ہیں 2714. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کے ایک صحابی ہیں زید ابن ارقم رضی اللہ عنہ، بہت ہی معروف صحابی. وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے یہ کہتے ہوئے سنا، ایک دعا ہے، اس دعا کو میں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے سنا، اور وہ دعا کیا ہے؟ اللہم انی اعوذ بک من العجز والکسل، کہ اللہ میں عاجز ہو جانے سے، کمزور پڑ جانے سے، سست ہو جانے سے. انسان کبھی بوڑھا ہوتا ہے، کبھی جوان ہوتے ہوئے بھی ہاتھ پیر اس کے مطلب پرتھلا پننے رہتا ہے، جلدی سے کوئی کام نہیں کر پاتا ہے، مطلب آگے بڑھ کے کسی کام کو انجام دے لیں سست رہ جاتا ہے، پیچھے رہ جاتا ہے. بہرحال یہ سب ہمارے موضوع میں داخل نہیں ہے، میں نے دعائی کلمات ہیں اس لیے اس کا میں نے ترجمہ کر دیا. والجبنی والبقلی والحرم وعذاب القبر، اس کے بعد دیکھو اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا، کہ اللہ تو میرے نفس کو یعنی متقی بنا دے، میرے نفس کو تیرے سے ڈرنے والا بنا دے، یعنی جن چیزوں سے تو خوش ہوتا ہے اسے انجام دینے والا، اور جن چیزوں سے تو ناراض ہوتا ہے اسے بچنے والا بنا دے. اے اللہ اس نفس کو تو ہی پاک صاف کر سکتا ہے، تو ہی اس کی تربیت کر سکتا ہے، اس لیے کہ انت ولیہا و مولاہا، اس لیے کہ اس نفس کا حقیقی معنوں میں نگران، ولی اور مولا تو ہی ہے. یہ دونوں نام ایک ساتھ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، انت ولیہا و مولاہا، کہ اس کا ولی اور مولا تو ہی ہے. یہ حدیثیں بھی ثابت ہیں، صحابہ کے آثار بھی ہیں. میں آپ کے سامنے ایک اثر رکھتا ہوں، صحیح بخاری میں ایک کتاب ہے، کتاب فرض الخمس، اس میں حدیث نمبر بتلا دیتا ہوں میں آپ کو صحیح بخاری کا، آپ دیکھ لیجئے، کافی طویل حدیث ہے، ایک واقعہ ہے اس میں، کافی باتیں ہیں. 3129 اس کا نمبر ہے، آپ دیکھ لیجئے گا، بہت دلچسپ باتیں ہیں اس کے اندر صحیح بخاری کی. دار السلام کے جو نسخے ہیں اس کی ترقیب میں نے لی ہے. اب یہاں پر غور کرنے کی بات کیا ہے، دیکھیں کہ زبیر ابن عوام رضی اللہ عنہ، معروف صحابی عشر مبشرہ میں سے ہیں، زبیر ابن عوام رضی اللہ عنہ جنگ جمل ہم جسے کہتے ہیں، جنگ جمل میں وہ ایک پار تھے اور ان کے مخالفین ایک پار تھے، اور مخالفین اس معنی میں بول رہا ہوں جو دوسری جہت میں تھے. اب زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کو کتنی فکر تھی اپنی عاقبت کی، دیکھیے آپ. انہوں نے ان کے بیٹے جو دور تھے، نظر نہیں آ رہے تھے، عبداللہ بن زبیر، معروف صحابی رسول، ہجرت کے بعد سب سے پہلے پیدا ہونے والے بچے ہیں مدینے میں،
उनको बुलाए, कमोबेश 36 साल की उम्र के थे उस वक्त वो, उनको बुलाए। बुलाने के बाद 26 साल के आसपास की उम्र के थे वो गालिबन, उनको बुलाए, बुला करके कहा कि देखो यानी हमारे हमारे मेरे ऊपर कर्ज़ बहुत है। कहा कि आज की जो जंग है इसमें या तो एक एक इंसान जालिम होकर के मारा जाएगा या तो एक इंसान मजलूम होकर के मारा जाएगा, और मुझे ऐसे लगता है कि मैं शायद मजलूम होकर के मर जाऊंगा, कत्ल कर दिया जाऊंगा। लेकिन मुझे फिक्र किस बात की है, देखो मेरे ऊपर कर्ज़ बहुत है। ज़रा अंदाज़ा लगा लो कि हमारे पास कितना माल है, उन माल को बेच करके पहले कर्ज अदा करो, फिर उसके बाद बचे कुचे माल में उसकी जो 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 एक तिहाई माल होगा उसमें वसीयत की। खैर तफसीली बात है, मैं उसमें नहीं जाना चाहता हूँ। कहा कि मेरे ऊपर जो कर्ज़ है ना उस कर्ज़ को अदा कर देना, और याद रख लो मेरे ऊपर का जो कर्ज़ है अगर अदा नहीं कर पा रही हो तो अल्लाह से दुआ करना। कैसे कहा उन्होंने, देखो मैं आपको अल्फाज पढ़ के सुनाता हूँ। कहा कि या बुनई इन अजस्त अन शैइ मिन्हु फस्तईन अलैहि मौलाया, अगर तुम कर्ज अदा करने से आजिज हो जाते हैं तो फिर तुम मेरे मौला से मदद मांग लिया करो। किससे? मेरे मौला से मदद मांग लिया करो। ऐसे उन्होंने अल्फाज कहे। अब्दुल्ला बिन जुबैर साहबी रसूल हैं रजी अल्लाह वान, आप अली सलाम से कसरत से अहादीस सुने हैं, मुमताज और मारूफ और बड़े, और बड़े इस माने में कि बड़ी लंबी उम्र उनको मिली थी, और बड़े उलमा में से हैं वो सहाबा में से जिन्होंने बाद में खूब शोहरत पाई। बाद में थे, बाद में इंतकाल हुआ तो काफ़ी तलामीज़ा उनके हुए। अब्दुल्ला बिन जुबैर कहते हैं रज़ी अल्लाह अन्हुमा, फवल्लाह मा दरईतु मा अराद, मेरे वालिद ने जो कहा कि मेरे मौला से मदद मांग लिया करो, मुझे पता ही नहीं था कि ये मौला से क्या मुराद लेना चाह रहे हैं। मैंने पूछा मेरे वालिद से, या अबती मन मौलाक, कौन है तुम्हारे मौला, किससे मदद मांगूँ मैं? قال अल्लाह, कहा कि मेरा मौला अल्लाह है। فوالله ما وقعت في كربة من دينه إلا قلت يا مولى الزبير اقضي عنه دينه فيقضى يا فيقضي। कहते हैं कि जब भी मैं कर्ज की परेशानी में मुबतला रहा मैंने अल्लाह से यही दुआ की कि या मौला जुबैर, ए जुबैर बिन अवाम के मौला मेरे कर्ज को अदा कर दे तो मेरा कर्ज अदा हो गया होता। अल्लाह अकबर। जुबैर बिन अवाम रजी अल्लाह अनहु के उस वक्त में अल्फाज निकलने वाले मौला ही क्यों, अल्लाह ताला के दीगर आसमाय हुस्ना क्यों नहीं? इसलिए कि वली के अंदर ही वो माना आता है। अल्लाह ताला ने कहा हुवल्लज़ी नज़्ज़लल गैसा मिन बादि मा क़नतु व यनशुरु रहमतह व हुवल वलीयुल हमीद। अल्लाह ताला ने कहा कि एक खेत है, एक खेत उजड़ने जा रहा है, उस वक्त बारिश मिल जाए खेत को तो उसका निगरान कितना खुश हो जाएगा, उसका रखवाला निगहबान। कहा कि दुनिया की हालत ऐसी ही थी, तबाह होने के करीब थी। फ़अनकदा कुमिन, नहीं क्या है आयत, वो वातसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअ कुंतुम अला शफा हुफ्रत मिनन नार फ़अनकदा कुमिन, अहसंत जज़ाकल्लाहु खैरन या अखी बारकल्लाहु फीक, कि तुम उस दहाने पर थे यानी पूरी दुनिया की हालत यही थी। अल्लाह सुभान व तआला ने अल्लाह के रसूल को भेजा, हुवल्लज़ी युनज़्ज़िलुल गैस मिन बादि मा क़नतु, पूरी कायनात तबाह होने के करीब थी, करीब था कि अजाब आ जाता और क़यामत वाक़ हो जाती, ऐसी हालत ही दुनिया की। हुवल्लज़ी युनज़्ज़िलुल गैस यानी अल्लाह के रसूल को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मिन बादि मा क़नतु व यनशुरु रहमतह व हुवल वली, अल्लाह वली है, अस्माउल हुस्ना का तताबुक देख गया, व हुवल वली अल हमीद, और ऐसे ही वली जो निगरान होता है जो हमीद काबिल तारीफ होगा। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला किसी को बिगड़ने से बचाता है, किसी को नुकसान में चले जाने से बचाता है। खुसूसी ताउन होगा हमारे साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन का। एक इंसान कुछ ऐसी वैसी चीज़ खा लेता है, करीब था कि मर जाए, अल्लाह उसे बचा लेता है। बड़े हादसे में चला जाता है, अल्लाह उसे बचा लेता है। अल्लाह वली है, अल्लाह मौला है हमारा। तो ये अब्दुल्ला बिन जुबैर यानी जुबैर बिन अवाम ने कहा कि मेरे मौला से मतलब मदद मांग लिया को, इस टाइम भी मौला आया। अल्लाह अकबर। बहरहाल ये चीज़ें मैंने आपके सामने रखी हैं, अहले सुन्ना वल जमा का ये एक मुत्तफ़ा मामला है। इसीलिए इमाम इब्न अबिल इज़ अल हनफ़ी रहमहुल्लाह जो अल अकीदा तहाविया हम जिसे कहते हैं, मतन जो है इमाम तहावी रहमहुल्लाह ने जो अहले सुन्ना का जो अकीदा लिखा है उसकी शरह करते हुए, वहाँ पर जहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए गज़ब, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए रिज़ा जहाँ उन्होंने ज़िक्र किया उसकी शरह करते हुए लिखते हैं, व मज़हबुस्सलफ़ व मज़हबुस्सलफ़ व साइरिल अइम्मा
اثبات صفت الغضب والرضا والعداوه والولايه، ہمارے موضوع سے متعلق، والحب والبغض ونحو ذلك من الصفات التي ورد بها الكتاب والسنه. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ولی کتاب و سنت سے ثابت ہے. دیکھیں یہاں ایک چیز جو مجھے آپ کو ایک ازالہ جس کا مجھے آپ کو جو ہے یعنی کرنا ہے جس شبہ کا، وہ یہ ہے کہ ایک حدیث آتی ہے جو ہے تو بہت ہی معروف، بہت معروف، آپ نے سنا ہوگا، خاص کر شیعہ تو کہتی ہی ہیں، بریلوی حضرات بھی یہی کہتے ہیں کہ مولا علی، سنا ہوگا آپ نے بہت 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 کثرت کے ساتھ مولا علی. دیکھیں یہ الفاظ علی بن ابی طالب کے لیے اس معنی میں ثابت ہیں، سنن ماجہ کی حدیث ہیں اور صحیح حدیث ہیں. شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے یعنی سلسلۃ الاحادیث صحیحہ میں 14 صفحات مفصل اس کے لیے لگائے ہیں، 14 صفحات اس حدیث کی تخریج کے لیے، اس حدیث کی تخریج کے لیے 14 صفحات. یہ حدیث کیا ہے جس میں اللہ کے رسول نے کہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہم یعنی فہذا ولی من انا مولا، اللہم والی من والاہ، اللہم عادی من عاداہم. اللہ کے رسول علیہ السلام نے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ یعنی فہذا ولی من انا مولا، یعنی یہ ان کے دوست ہیں جن کا میں دوست ہوں. گویا کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے لیے ولایت والی جو بات اللہ کے رسول نے کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس چیز کو لے کر کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے لیے مولا کا لفظ بولا جاتا ہے. لیکن دیکھیں دھیان دینا چاہیے آپ کو اس بات پر کہ مولا جب کہا جاتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہی کہا جاتا ہے، ولی جب کہا جاتا ہے تو اللہ کے لیے ہی کہا جاتا ہے، لیکن بندے کے لیے بھی کبھی مولا کہا جاتا ہے، بندے کے لیے بھی ولی کہا جاتا ہے. یعنی لفظ ایک ہے، معنی الگ الگ ہے، رب العالمین کے لیے الگ بولا جائے گا اور بندے کے لیے الگ بولا جائے گا. ہم جانتے ہیں کہ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے اللہ تعالیٰ کے لیے متکبر کہا، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر. المتکبر اللہ رب العالمین ہے، اللہ رب العالمین سورۃ الحشر کے آخری سے پہلی والی آیت ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے سورہ مؤمن میں کہا کذالک یطبع اللہ علی کل قلب متکبر جبار. متکبر جبار اللہ نے وہاں پہ فرعون کو کہا سورہ مؤمن میں. اللہ رب العالمین رحیم ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. رؤوف رحیم سورہ توبہ کے آخری سے پہلی والی آیات ہیں، یہاں مراد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو لفظ ایک ہیں، جب مخلوق کے لیے کہا جائے تو الگ، بندے کے اللہ کے لیے کہا جائے تو الگ. عربی زبان میں مولا اضداد میں سے ہے، مولا آقا کے لیے بھی کہتے ہیں اور مولا جو ہے مطلب غلام کے لیے بھی بولتے ہیں. مولا ابن عباس اللہ کے رسول کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے، یعنی کہ ثوبان رضی اللہ عنہ مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رافع مولا ابو رافع مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، غلام کے معنی میں اور آقا کے معنی میں بھی. تو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے لیے یہ جو لفظ ہے اس سے آپ کی الوہیت کو ہی مراد لیتا ہے، عیاذن باللہ. علی بن ابی طالب کا واسطہ کیا، سہارا کیا، اللہ کا بھی سہارا اس کے لیے نہیں رہے گا، اللہ کا سہارا نہیں رہے گا اس کے لیے، نعوذ باللہ من ذالک. یہاں پر یہ ایک دھوکہ ہو جاتا ہے لوگوں کو. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک جگہ پر فرمایا سورۃ الدخان میں کہ یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا وہم لا ینصرون. قیامت کے لیے کوئی کسی کا مولا نہیں ہوگا، کسی کی دوستی کام نہیں آئے گی، یہ معنی اس کا. ولی بندے کے لیے بھی کہا جاتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ فصلت میں بیان فرمایا، معروف آیت کریمہ، لا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ ادفع بالتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کأنہ ولی حمیم. ولی سے مراد کون، اللہ رب العالمین مراد ہے؟ نہیں، کہ ایک دوسرے کے ساتھ برائی کا بدلہ برائی اس نے اچھے سے دیجئے، کل کے دن ہوگا کیا، فاذا الذی، اچانک ہوگا، اس نے کہ 2 سال کے بعد اچانک، فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کأنہ ولی ولی، کوئی کہ تمہارا وہ ولی بن جائے گا، کارساز تمہارا اپنا بن جائے گا وہ ولی. ہے مخلوق کے لیے کہا گیا ہے. تو اس معنی میں ولی یا اس معنی میں مولا، خود علی بن ابی طالب نے، سارے صحابہ، خود اللہ کے رسول، تابعین، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے ولی ہیں، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے مولا ہے اس معنی میں.
اس حدیث کی تقریر شیخ محمد ناصر الالبانی رحمہ اللہ نے 14 صفحات پر کی، کن کن صحابی سے یہ حدیث مروی ہے، سب کے تعلق سے، پھر ایک ایک صحابی کی کتنے کتنے طرق سے وہ آئی ہے، سب کا تفصیلی دراسہ کیا شیخ الالبانی نے رحمہ اللہ، تقریباً میں نے کہا نا کہ ایک 14 صفحات آپ نے لگا دی. سلسلۃ الاحادیث صحیحہ میں آپ دیکھیں، یعنی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 330 سے 344 تک، حدیث نمبر 1750. شیخ البانی رحمہ اللہ نے آخر میں لکھا کہ میں نے اتنا تفصیلی دراسہ کیوں کیا، میں نے یہ بتلانے کے لیے کیا کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مجموع الفتاوی کے غالباً جلد نمبر 4 وغیرہ میں، میں نے دیکھا نہیں، مراجعہ نہیں کیا، میں نے کہا کہ اس میں اس حدیث کا ایک حصے کو ضعیف اور دوسرے حصے کو یعنی مغضوب قرار دیا ہے. کہا کہ جبکہ ایسا نہیں ہے، اس کے سارے طرق کو جمع کریں گے تو یہ حدیث صحیح ہے، کیسے آپ نے اس کو ضعیف ایک حصے کو جو مغضوب قرار دیا. اس وجہ سے میں نے حدیث کی سلسلے میں نے بات کی ہے. ہاں حدیث تو صحیح ہے، اس سے استدلال شیعہ غلط کرتے تو پھر کہا کہ وہ بھی باطل ہے، لیکن یہ حدیث صحیح ہے. ایسا ہوتا ہے کبھی کبھار، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے وہ جو کان میں اقامت کہنے والی جو بات ہے نا، ایک کان میں اذان دینا ایک کان میں اقامت کہنا، اس سلسلے میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا. شیخ محمد ناصر الالبانی رحمہ اللہ نے کہا کہ اس کا حق یہ تھا کہ موضوع کہا جائے، یہ تو اس میں تقصیر ہے کہ آپ نے اسے ضعیف کہا، اس کا صحیح جو درجہ ہے وہ تو وز اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، وہ موضوع ہے، وہ تو ایسے ہوتا ہے. بہرحال شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مجموع الفتاوی میں بہت ممکن ہے اس حدیث سے جو استدلال کیا جاتا ہے شیعہ وغیرہ نے کیے ہیں ان پر رد کرتے ہوئے کہا ہوگا کہ یہ سرے سے ثابت ہی نہیں ہے کہ جسے آپ استدلال کریں، اور اس کے بعض طرق میں ضعف ہے، کافی ضعف ہے، ان طرق کو سامنے رکھ کر کے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے یہ بات کہی ہوگی، لیکن شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس کے سارے طرق، یہی آپ کی خصوصیت ہے کہ آپ مطلب اس کونے تک جاتے ہیں جہاں جو کچھ ہیں سب سامنے رکھ کر کے آپ اس کا دراسہ کرتے ہیں. یہ خصائص ہیں شیخ البانی رحمہ اللہ کی جو اللہ نے خاص طور پر آپ کو عطا کی ہیں. اس میں کوئی آپ کا شریک نہیں ہے، اللہ اکبر، اتنا تفصیلی دراسہ کرنا. بہرحال آخر میں ایک بات کہہ کر کے اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے لیے جب ہم پڑھتے ہیں کہ اللہ کا نام ایک ہے الولی، اللہ رب العالمین مولا ہے، تو بحیثیت ایک مسلمان ہونے کے اس نام کا ہماری زندگی میں کیسے اثر پڑنا چاہیے، یعنی ایک مسلمان کا دل کتنا مضبوط ہو جانا چاہیے، کتنا توکل ہونا چاہیے اللہ پر، کتنے ہم نڈر ہو کے زندگی گزاریں، اللہ تعالیٰ کے سلسلے میں حق بات بولنے کے لیے، اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے ہمیں کس قدر قوی ہونا چاہیے. ہاں احمقانہ جرت نہیں ہونی چاہیے، اسلوب اچھا ہو، حکمت کا تقاضا ہو، تو جس انداز کی گفتگو ہونی چاہیے، اسلوب کیسا ہونا چاہیے، کون سی بات کس کہاں رکھنی چاہیے، کتنی مقدار میں رکھنی چاہیے، یہ سب اپنی جگہ پر ہیں، لیکن ہم کو اس معنی میں بالکل مضبوط دل کے ساتھ زندگی گزارنا چاہیے کہ ہم وہ ہیں جن کے بارے میں اللہ نے کہا ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم، کہ اللہ رب العالمین نے کہا کہ اہل ایمان کا مولا اللہ ہے جبکہ کافروں کے لیے کوئی مولا ہی نہیں ہے، ان کا کوئی کارسازی نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ الانفال میں ایک جگہ پر بیان فرمایا کہ وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ نعم المولا و نعم النصیر. المولا النصیر کی جب ایک ساتھ آ جاتی ہے، مطلب دونوں الفاظ ایک ساتھ آ جاتے ہیں، تو معنی یہ ہوتا ہے کہ المولا یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ آغاز ہی سے اہل ایمان کی مدد کرتے رہتا ہے، آغاز ہی سے ان کا وکیل ہے، آغاز ہی سے ان کا سرپرست ہے، آغاز ہی سے اللہ رب العالمین خاص طرح سے ان سے دوستی کرتے رہتا ہے. جب کوئی معاملہ آ جاتا ہے وہ نعم النصیر، پھر اللہ کی مدد بھی شروع ہو جاتی ہے، اللہ رب العالمین ان کی مدد کرتا ہے، ان کی اعانت کرتا ہے، انہیں بچاتا ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ کبھی لوگ الفاظ تو بہت کہتے ہیں، دعوے تو بہت کرتے ہیں، ہم آپ کے ہیں، جب کسی حادثے کا شکار ہو جائے تو انسان ہاتھ اٹھا لیتا ہے، دور بھاگ جاتا ہے، سہارا چھوڑ دیتا ہے، دور نکل جاتا ہے، کبھی کبھار بے وفا بن جاتا ہے. اللہ نے کہا نعم المولا و نعم النصیر، اللہ اکبر. لیکن دیکھیے اللہ رب العالمین نعم المولا ہے، نعم النصیر ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں، یہ صداقت پر مبنی بات ہے، یہ اللہ نے کہا ہے، وعد اللہ لا یخلف اللہ وعدہ. لیکن کب؟ ان تنصر اللہ ینصرکم، ہم اللہ کے دین پہ جمے رہیں گے، یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد صرف اہل بدر کے لیے نہیں، صرف احد والوں کے لیے نہیں، صرف خندق والوں کے لیے نہیں، میرے اور آپ کے لیے بھی ہوگی.
इसीलिए अल्लाह ताला ने नियमल मौला नियमल नसीर को इबादतों से हमारे दीन से हमारी नेकियों से जोड़ के रखा। सूरतुल हज की आखिरी आयत देखो, अल्लाह ने फरमाया वजाहिदु फिल्लाहि हक्क जिहादि हुवा जितबाकुम वमा जअल अलैकुम फिद्दीन मिन हरज मिल्लत अबीकुम इब्राहिम हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन मिन क़ब्ल वफी हाज़ा ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس। उसके बाद अल्लाह सुबहान व तआला ने फरमाया क्या है उसके बाद, फ़अकीमुस्सलाह व आतुज़्ज़का व अतसिमु बिल्लाह हुवा मौलाकुम फनिअमल मौला व निअमन नसीर। यानी खूब खूब जद्दोजहद करो अल्लाह के दीन में, खूब जद्दोजहद करो अल्लाह के दीन पर, जमे रहो। अल्लाह ने सब के मुकाबले में तुम्हारा इंतखाब किया है, कुंतुम खैरा उम्मा। ऐसे में फ़अकीमुस्सलाह व आतुज़्ज़का व अतसिमु, उसके बाद क्या कह रहा रब्बुल आलमीन ने, व अतसिमु बिल्लाह, उसके बाद है कि हुवा मौलाकुम, ऐसी सूरत में वो तुम्हारा मौला है। और फिर जब किसी का मामला ऐसा हो तो फिर याद रख लो फ़निअमल मौला व निअमन नसीर। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अलवली है, अल्लाह रब्बुल आलमीन मौला है। अल्लाह ताला हमें उन शराइत पर अल्लाह की तौफीक से हम उतरने की तौफीक अता फरमाएं, जिसके नतीजे में अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारा वली हो जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारा कारसाज हो जाए, और अल्लाह सुबहानहु व तआला इसी पर हमारा खातिमा करें। आमीन। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।